الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم بریسنگ بلیس ایک بغیر فیس کے فری ادارہ ہے ہم نے اپنے سکول کے لیے کچھ ویڈیوز بنائی ہیں جو اب آن لائن یوٹیوب پر اپلوڈ کرتی ہیں تاکہ سب بچے ان سے فائدہ اٹھا سکیں اگر ہماری یہ کاوش اچھی لگے تو لائک شیئر کمنٹس اور سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن کو پریس کر دیں تھینک یو شروع کرتے ہیں اپنا سبق آج کا ہمارا سبق لیسن ہے فروٹس ہیں آج کے ہمارے لیسن میں آج ہم پڑھائیں گے فروٹس میں سب سے پہلے پہلا فروٹ ہے اے ڈبل پی ایل ای ایپل اس کے اگر آپ سپیلنگ نہیں یاد ہوتے تو سٹیپ بنا لیں پیارے بچوں آپ سٹیپ بنا لیں اے ڈبل پی اور ایل ای ایپل ایسے جلدی یاد ہو جاتا ہے اب باقی لفظوں کو بھی ہم ایسے ہی یہ باقی ورڈز کو یاد کریں گے ہم فروٹ کے ورڈز کو W A T E R واٹر M E L O N میلن واٹر میلن اس کے بعد ہے اگلا فروٹ ہے ہمارا اسٹرابیریز S T R A W strawberries S T R A W strawberries strawberries ہیں یہ اس کے بعد ہم پیچس P E A C H E S پیس P E A C H E S پیچس P E A C H E S پیچس یہ پیچس ہے اس کے بعد ہے پومگرینیٹ POME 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 GRANATE NET POME GRANATE یہ POME GRANATE ٹھیک ہے اس کے بعد ہے بنانا BANANAS بناناز BANANAS بناناز بناناز کے بعد ہے مینگو MANGO مینگو کے بعد ہے اورنج ORANGE اورنج ORANGE اورنج ORANGE اورنج یہ فروٹس ہم نے سارے پڑھے ہیں اب دوبارہ ایک دفعہ ان کا ہم اعادہ کر دیتے ہیں اس میں ایپل واٹر میلن اسٹرابیریز پلمز پیچس پام گرینیٹس بناناز مینگوز اور اورنجز اور گریپس پلمز مینگوز ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اگلے سبق کے ساتھ تب تک کے لیے اللہ حافظ